रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा ये देख लें, गैर सही अफ़आल हैं, ठीक है। उसके बाद ये मामूज वगैरह, ये अभी हमने नहीं पढ़ा, सब कुछ ये नहीं पढ़ा अभी हमने, इससे यहीं से शुरू करते हैं, ठीक है। और रुबा, ये आप पिछला टॉपिक भी देख लें, इसको देख लें, ये मैंने आपको पढ़ाया था, पिछली दफा आयत करवाई थी ये, ठीक है। ये बाब हमने पढ़े थे रुबाई मजीद फी के, याद आया? जी जी बिल्कुल। हाँ, इसके बाद ये आयत भी हमने की थी, तत्माइनुल कुलूब, है ना। जी और और दस्तक। तकशइरु ये वाले भी हमने जी किया था, ठीक है। जी और जी। आज हमने यहाँ से पढ़ना है गैर सही अफ़आल, ठीक है। मेरा सही खुला होता, चलिए आपकी बुक शुरू के करें। अंदर में बीच में पेजेस नहीं है, हमारी बुक में और भी हम पेजेस हैं बीच में। हाँ ठीक है, मैं अब बुक सही वाली भी खोल लूंगी, डोंट वरी, नेक्स्ट टाइम ना नई सही वाली आप वाली बुक खोल लूंगी। मेरे पास ओके दो ओके तीन तरह ठीक की किताबें हैं, लगता है ये गलत वाली खुली है। तो आप लोग है। पढ़ें, आ जाए, ताहिरा आप आए पढ़ें। ठीक है बाजी। गैर सही आसान से टॉपिक अफ़आल। है, मुश्किल नहीं है, मुश्किल नहीं। जी। हम्म, गैर सही अफ़आल अरबी ज़बान में हरूफ मादा के एतबार से फ़ेल दो तरह का होता है, सही फ़ेल और गैर सही फ़ेल। किसी फ़ेल के हरूफ मादा में यानी फ़ा, आइन या लाम कलमा में से किसी जगह पर अगर हमज़ा आ जाए, एक ही हर्फ दो मरतबा आ जाए, या हर्फ इल्लत यानी वाव और या में से कोई हर्फ आ जाए, तो वो फ़ेल गैर सही फ़ेल कहलाता है। गैर ठीक सही है। फ़ेल हम्म, अच्छा, सही फेल क्या होता है, कौन बताएगा? जिसके अंदर सिर्फ लत के बगैर उस्ताजा। जी जिसके सारे हरूफ सही होते हैं, हेल्दी सही और होता हेल्दी लेटर होते हैं, है। ठीक है ना, सही, वो सही फेल कहलाता है, ठीक है। और गैर सही क्या होता है? जब उसके अंदर या तो हमजा आ जाए, ठीक है, या जी उसमें फिर कोई भी हरफ कोई दो लेटर ऊपर मर्तबा हो आ जाए। जाए, दो मर्तबा आ जाए, या फिर उसमें आपका हरफ इल्लत में से दो हरूफ इल्लत में से कोई एक हरफ इल्लत आ जाए, या दो आ जाए, ठीक है, दो भी आ जी सकते हैं, हरफ जी इल्लत आ जाए, तो ये तीन चीजें हो जाएंगी तो फेल क्या हो जाएगा? गैर सही हो जाएगा, गैर सही हो जाए। ठीक है। अब आप पढ़े। गैर सही फेल की दर्ज झेल अकसाम हैं। नंबर 1, महमूज, ऐसा फेल जिसके हुरूफ मादा में किसी जगह हमजा आ जाए, मसलन अमरा, सअला, करआ, तो वो हम्म, महमूद कहलाएगा। उसके हम्म, बाद है मुदाअफ, ऐसा फेल जिसके हरूफ मादा में किसी हर्फ की तकरार, मसलन फरारा, तबाबा, हज़ज़ा, अगर ऐसा डबल हो जाए कोई लेटर तो वो मदाअफ कहलाएगा। उसके बाद है मिसाल, ऐसा फेल जिसके हर्फ मादा में फा कलमा की जगह हर्फ इल्लत वाव या याई आ जाए, मसलन वजदा, वअदा या सरा, तो वो मिसाल कहलाएगा। उसके बाद है नंबर 4, अजवफ, ऐसा फेल जिसके हर्फ मादा में लाम कलमा की जगह ऐन पर करने के। आइन कलमे की जगह हर्फ इल्लत वाव या याई आ जाए, मसलन क़बला, ख़ाविफा और बया, बाया, तो ये ठीक है। अजवफ कहलाएगा अगर ऐन कलमे के ऊपर आएगा तो। उसके बाद है नाकिस, ऐसा फेल जिसके हर्फ मादा में लाम कलमे की जगह हर्फ इल्लत वाव या याई आ जाए, मसलन दावा, तलावा, हदाया। हम्म, इसके बाद है लफीफ, ऐसा फ़ियल जिसके हर्फ मादा में दो जगह हर्फ इल्लत आ जाए, मसलन वक़या, हय्या, रवाया, तो वो हम्म। लफीफ कहलाएगा। लफीफ का मतलब होता है कि जिसमें दो हरफ इल्लत आ जाए। दो हर्फ फिर इल्लत आए। इसकी भी दो किस्में होती हैं, आगे वो पढ़ेंगे। लफीफ मकरून भी होता है। अब लफीफ दूसरा वाला क्या होता है? मकरून मिला हुआ, और एक जो मफरूक, जिसमें फर्क होता है। इसका मकरून का मतलब है दोनों हरफ इल्लत एक साथ आ जाए, एक साथ ही आ जाए, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये मकरून है अभी, अच्छा वाव सही। और या साथ साथ आ रहे हैं। यहाँ पर ये क्या है? ये मफरूक है, क्योंकि हरफ इल्लत, दो हरूफ इल्लत जो है उनके बीच में लफ्ज आ गया, हर्फ आ गया कोई। यहाँ सही। भी आप देखें, दोनों जो हैं वो आपके साथ साथ ही आ रहे हैं, हरफ इल्लत, या और या आ रहे हैं। यहाँ ये भी दोनों वाव और या आ रहे हैं, तो इसको कहते हैं मकरून। मकरून का मतलब होता है साथी, मिला हुआ, ठीक है, कर्म से है ना। और ये वाला कौन से मफरूक है। साथ
کون سے کاف سے ہے؟ موٹے کاف سے صحیح۔ مفروق اور مقرون دونوں موٹے کاف سے. فرق ہے نا، فرق جو نہیں بولتے اردو میں، جی جی بالکل اسی سے. صحیح۔ اچھا، کسی فعل کے کسی آگے فعل پڑھتے کے ہیں. غیر ہم، کسی فعل کے غیر صحیح ہونے کی صورت میں فعل کی گردان میں تبدیلی واقع ہوتی ہے. کہیں تبدیلی کم ہوتی ہے، کہیں زیادہ، لیکن ہر تبدیلی ایک قاعدے کے تحت ہوتی ہے. ہمارے بزرگوں نے صحیح افعال میں ہونے والی تبدیلیوں کے جس طرح قواعد مرتب کیے ہیں، واقعی وہ قابل تحسین ہیں. آئندہ آنے والے اسباق میں ضروری قواعد کو آسان کر کے بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور مزید قواعد مطالعے میں اضافے کے ساتھ معلوم ہوتے جائیں گے انشاءاللہ. اچھا، ابھی ہم صرف کیا پڑھ رہے ہیں؟ ثلاثی مجرد کے قواعد پڑھ رہے ہیں ہم. ابھی صحیح مزید فی کے نہیں پڑھا ہے. اسی میں ہم ماموز کو دیکھیں گے، اسی میں ہم مضاف کو دیکھیں گے. پہلے ہمیں وہ اچھا سمجھ میں آ جائے تو پھر آگے جا کے انشاءاللہ مزید فی میں بھی ہم وہی تبدیلیاں دیکھیں گے کیسی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو ابھی جو ہم پڑھیں محموز پہلے پڑھیں گے، تو وہ بھی ہم ثلاثی مجرد سے ہی پڑھیں گے کہ اس میں کیا تبدیلی ہوتی ہے. صحیح. چلیں پڑھ لیجیے. پڑھیں محموز گے کسی اور پڑھ لیں. حروف اچھا، ماموز کا مطلب سمجھتے ہیں نا کہ حمزہ جو ہے فا حمزہ آ عین جائے. لام تینوں میں سے کسی ایک جگہ حمزہ آ جائے. اور یہ فعل غیر صحیح کی پہلی قسم ہے. غیر صحیح صرف وہ نہیں ہوتا جس میں کہ حرف علت آ جائے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں، اینڈ تک سمجھتے رہتے ہیں، غیر صحیح صرف وہ ہوتا ہے جس میں وہ فعل معطل ہوتا ہے. معطل یعنی اس جی میں حرف علت آتا ہے، اس کی الگ ایک ٹائپ ہے. باقی محموز، مضاف اور معطل یہ تین طرح کی چیزیں ہیں. تو اب اس کو پڑھیں ذرا سا. جس فعل کے حرف مادہ میں کسی جگہ حمزہ آ جائے تو اسے محموز کہتے ہیں. اگر فا کلمہ کی جگہ حمزہ آ جائے تو اسے محموز الفا کہتے ہیں. مثلا ہمارا، اکلا، اخذا. اگر عین کلمے کی جگہ حمزہ آ جائے تو اسے محموز العین کہتے ہیں. مثلا سألا، یعسا. اگر لام کلمے کی جگہ حمزہ آ جائے تو اسے محموز اللام کہتے ہیں. مثلا قرعا. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اب دیکھیں تینوں صورتیں دکھا دی انہوں نے، یعنی ہر جگہ آ سکتا ہے حمزہ. ہر جگہ آ حمزہ سکتا ہر ہے. جگہ. اور حمزہ کو الف نہیں سمجھنا، حمزہ حمزہ ہے. حمزہ الف حمزہ. الف خالی ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے حمزہ وصلی. یہ اس حمزے کی بات نہیں ہو رہی، یہ حمزہ اصلی کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک. ٹھیک ہے، یہ حمزہ اصلی کی بات ہو رہی ہے. آگے چلیں. محموز الفا میں محموز الفا میں تبدیلیاں زیادہ ہوتی ہیں، جبکہ محموز العین اور محموز اللام میں بہت کم. محموز الفا میں اگر کسی لفظ میں دو حمزہ اکٹھے ہو جائیں، اس طرح کہ پہلا حمزہ متحرک اور دوسرا ساکن ہو، تو دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف میں لازماً تبدیل کر دیا جاتا ہے. اچھا، یہ بات سمجھ آ گئی. یہ کہہ رہے محموز الفا جو ہوتا ہے اس میں تبدیلیاں زیادہ ہوتی ہیں. زیادہ ہوتی ہیں. عین میں بھی ہوتی ہے. یہ اب یہ تینوں ہم نے کس میں پڑھی ہے نا، عین بھی پڑھی ہے، عین اور لام بھی لام میں پڑھی ہے. کم ہوتی ہیں. عین اور لام جو ہوتا ہے یہ والی سچویشن ہے، یہ والی اور یہ والی اس میں کم ہوتی ہیں، اس میں زیادہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. فا کلمہ جس میں حمزہ آ جائے، اگر فا کلمے میں حمزہ آ جائے تو وہ محموز الفا میں یعنی تبدیلیاں جو ہیں وہ آپ کی کیا ہو رہی ہوتی ہیں؟ زیادہ ہو رہی ہوتی ہیں. اور پھر پہلے سب سے بڑی تبدیلی جو ہے وہ اس وقت ہوتی ہے جب دو حمزے اکٹھے آ جائیں. اکٹھے آ جائیں. دو حمزے جب اکٹھے ہوں اور دونوں متحرک ہوں، نہیں پہلا متحرک ہو اور دوسرا ساکن ہو، جیسے دوسرا یہاں پہ اب ساکن. ہاں پہلا حمزہ متحرک ہو اور دوسرا ساکن ہو. اب اس کو پڑھنا مشکل ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کے موافق حرف سے بدل دیتے ہیں. اب یہ جو پہلے حمزے کی حرکت ہے نا، اس کے موافق حرف سے بدل دیں گے. تو حرف کیا آ جائے گا؟ یہاں پہ زبر ہے تو زبر جو ہے وہ الف کے برابر ہوتا ہے، تو اس کو الف میں بدل دیں گے. تو اس طرح یہاں پہ دو الف ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. جب دو الف اکٹھے ہوں گے تو پھر اس کے اوپر کھڑی زبر آ جائے گی. صحیح ہے، کھڑی ٹھیک. زبر آ گئی تو یہ ہو گیا. اچھا، یہ سچویشن کہاں پہ پیدا ہوتی ہے؟ یہ کون سا ہے آپ کا؟ فا کلمے کے اوپر. ہاں نہیں، لیکن یہ سیگا کون سا ہے؟ اگر 13واں سیغہ مضارع کا. لگ رہا ہے. ہاں، مضارع کا 13واں سیغہ ہے جس میں انا ضمیر ہوتی ہے، دو جی حمزے جی وہاں پہ پتہ ہے. اکٹھے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. واحد متکلم میں
ہاں اس کو کبھی کبھی آپ نے یوں کر کے بھی لکھا ہوا دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے، ایسے بھی نا، یوں بھی لکھ دیتے ہیں یوں بھی لکھتے ہیں، دونوں صورتوں میں آمر آمر یوں بھی لکھا ہوگا یوں بھی لکھا ہوگا۔ اچھا اب یہ والا بھی وہی ہے، اس میں بھی انا ضمیر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سچویشن کہاں پیدا ہوئی ہے؟ فعل مضارع کی صیغے میں، متکلم کے صیغے میں۔ اچھا اگر آگے پڑھیں، اگر کسی لفظ میں ساکن حمزہ سے پہلے، اگر کسی لفظ میں ساکن حمزہ سے پہلے کوئی اور حرف حمزہ کے علاوہ متحرک ہو تو حمزہ کو پہلے حرف کی حرکت کے موافق صرف حرف میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ ابھی اس کی مثال دیکھتے ہیں، جیسے آپ دیکھیں یہاں پہ ہے نا رأسن ہے، ٹھیک ہے، اب پیچھے جو ہے حمزہ نہیں آیا بلکہ کوئی اور متحرک لفظ آ رہا ہے، تو ہم اس کو کیا کریں گے؟ اس حمزہ کو ساکن کر دیں گے، اس کو الف میں چینج کر دیں گے، ساکن نہیں کریں گے، اس کو الف میں چینج کر دیں گے۔ یہی انہوں نے کہا ہے، اگر کسی لفظ میں ساکن حمزہ سے پہلے، ساکن حمزہ سے پہلے کوئی اور حرف متحرک ہو تو حمزہ کو پہلے حرف کی حرکت کے موافق، پیچھے کیا حرکت ہے؟ زبر ہے، اور زبر کس کے موقف ہوتی ہے؟ الف کے، تو اس کو الف میں چینج کر۔ یہاں پر زیر ہے تو اس کو زیر جو ہوتی ہے وہ یا کے برابر ہوتی ہے، یا میں چینج کر دیا، اس دوسرے حمزہ کو پہلے حرف متحرک حرف کی حرکت کے موافق حرف سے چینج کر دیا، تو زیر جو ہے موافق ہے یا کے، تو یا میں چینج ہوگی، حرکت وہی دینی ہے، حرکت جو ہے نا سکون والی دینی ہے۔ تو باجی الف ہم پہ جو بھی باجی ایک چیز میں پوچھ رہی تھی، ہم جو پہلی کنڈیشن پڑھ رہے تھے کہ اس میں 2 حمزہ ہونے چاہیے، تو اب ہاں یہ والی کنڈیشن تو یہاں پہ فالو نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، نہیں اور نہیں، اس حساب سے یہ عین کلمے کی تبدیلی ہو گئی۔ ہاں بالکل ہوگی، ٹھیک ہے، اس حساب سے تبدیلی ہوگی، تبدیلی تو اوپر بھی ہو رہی تھی نا، تبدیلی تو وہ پہلے بھی فا ہو رہی تھی کلمے کہ کی تھی نا، ہاں، ہاں وہ فا کلمے کی تھی نا۔ وہ نہیں، اب یہاں پر جو ہے عین کلمے میں تبدیلی یہ ہو رہی ہے کہ دوسرے حمزے کو ہم نے پہلے ہم نے کیا کیا تھا؟ اس حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق چینج کیا تھا، ٹھیک ہے، چاہے وہ جی زبر ہو، چاہے وہ پیش ہو، چاہے وہ زیر ہو، اس کے مطابق دوسرے حمزے کو چینج کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے تو صحیح، صرف ایک ہی مثال پڑھی نا، حمزہ کی پڑھی کہ 2 حمزہ اکٹھے آ گئے، تو پیچھے جو ہے نا پیش بھی ہو سکتی ہے، دوسرے حمزہ سے پہلے پیش بھی ہو سکتی ہے، زیر بھی ہو سکتی ہے، یہ ساری مثالیں انشاءاللہ ہم کریں گے۔ اچھا اب اس میں یہ ہے کہ یہ رول الگ ہے، یہ جو ہے نا یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اور حرف ہو، حمزہ کے علاوہ کوئی اور حرف ہو جو متحرک ہو، پہلے حمزہ متحرک تھا اب کوئی اور حرف ہے، یہاں بھی، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ اس کو نا اس حرف کے اس حرکت کے موافق حرف سے چینج کریں گے، تو یہاں پر بھی وہ اوپر والا رول ہی ہو رہا ہے، کیونکہ پیچھے زبر ہے تو ہم نے الف میں چینج کر دیا، اب یہاں پر جو ہے یہ حمزے سے پہلے زیر ہے تو یا میں چینج کر دیا، اور یہاں پر آپ کے حمزے سے پہلے پیش تھی تو ہم نے واو میں چینج کر، اس طرح صحیح، سے۔ باب فعال میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، جب افعلہ کے وزن پہ ہم ڈالتے ہیں نا حمزہ، ایسا لفظ ڈالتے ہیں جس کے اندر آپ کا جس کے اندر حمزہ آ رہا ہوتا ہے روٹ ورڈ، مثلا امنا ہوتا ہے نا، اب اس جی میں ایک حمزہ روٹ ورڈ کا ہے، اور بھی ہوتے ہیں، امرا سے بھی آمرا بھی آتا ہے، وہ مرو وہ بھی آتا ہے، بہرحال یہ امنا ہے، اور یہاں پہ جب آپ ڈالیں گے تو یہ تو ایکسٹرا ہے باپ کا، اور یہ والا جو ہے یہاں آ جائے گا، اور اس کی جگہ میم آ جائے گا، اور اس کی جگہ نون آ جائے گا۔ اب کیا ہے؟ یہاں پر یہ 2 حمزے اکٹھے ہو گئے، یہ بھی متحرک ہے، یہ بھی یہ ساکن، یہ متحرک ہے، یہ ساکن ہے، اس کے پر سکون ہے، یہ متحرک نہیں ہے، یہ متحرک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ دوسرے حمزے کو، کیونکہ یہ جو دوسرا حمزہ ہے یہ الف جو ہے نا یہ تو کرسی ہے، یہ حمزہ ہے، ٹھیک ہے، حمزہ یہ ہے، ٹھیک، اس حمزے کو آپ نے پہلے حمزے کی حرف کے مطابق کے موافق حرف سے چینج کرنا ہے، تو زبر کے موافق کیا ہوتا ہے؟ کمپیٹیبل کیا ہوتا ہے؟ وہ الف ہوتا ہے، الف تو ہوتا ہے، آپ نے جب یہاں پہ یہ کیا اور دوسرے کو آپ نے الف میں چینج کر دیا، ٹھیک ہے، اب یہ دونوں کو جب ملائیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ الف کے اوپر کھڑی زبر آ جائے گی، کھڑی زبر آ جائے گی، اور اور یہ میم نون بنا ہو ویسے ہی جائے لکھ گا، دیں گے، میم نون ویسے ہی لکھ دیں گے، تو یہ کوئی باب غلط فعال نہیں، میں بھی یہ چینجنگ آتی ہے، ٹھیک ہے، باب صحیح، فعال میں بھی چینجنگ آتی ہے، یہاں پر بھی آ رہی ہے، اوپر جو ہم نے پڑھا ہے یہ تو آپ کا ثلاثی مجرد کا ہے نا، یہ مزید فی کی مثال میں نے آپ کو دی ہے، ٹھیک ہے،
یہ ثلاثی مجرد کی مثال ہے، اور یہ وہاں پہ جو آپ کا مضارع آتا ہے نا، اس میں جو کلمہ آتا ہے آپ کا متکلم کا جو آتا ہے سیغہ، اس کے اندر یہ چینجنگ ہوئی ہے. کیونکہ اس میں پتہ ہے آپ کو، ایک تو حمزہ میم را روٹ ورڈ ہے، اور دوسرا کیا ہے، دوسرا حمزہ کس کے لیے آیا ہوا ہے پتہ ہے؟ دوسرا روٹ کا ہے نا، نو دوسرا یا تالف ادا نون کا ہے کا، نا، مضارع کا، مضارع مضارع کی کا ہے نا، علامت. انا ضمیر کا نا، مضارع جی کار ہے. ایک تو پھر مضارع یہ کا کیا ہے. ہے، اس طریقے سے پھر یہ آپ کا آمنہ بن گیا اور آپ کلا بن گیا، کیونکہ اس کو پڑھنا مشکل ہے نا، آگ کلا جھٹکا آ جائے گا، آپ کلا آکلو پڑھنا مشکل ہے، تو اس لیے پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو چینج کر دیتے ہیں. جہاں بھی ان کو مشکل ہوتی ہے عربوں کو، وہاں وہ چینجنگ ضرور لاتے ہیں، اور اس چینجنگ کے پھر انہوں نے رول بنا لیے گرامیرین نے، اور ہم نے وہ رکھ لی ہیں، اور ہمیں پھر سمجھ آ جاتا ہے کہ اب کیا کرنا ہے، اب کیا کرنا ہے. اب یہاں پر اس حمزے سے پہلے یہ حمزہ کیا تھا، ساکن تھا، یہاں بھی ساکن ہی تھا، یہاں بھی ساکن ہے، حمزہ ساکن ہی ہے، لیکن اور پہلا حرف متحرک ہے، لیکن الف کے علاوہ آ رہا ہے، را آ رہا ہے، زال آ رہا ہے، میم آ رہا ہے. اب جو ہے اس حمزہ کو پیچھے جو حرکت ہے نا، اس کے مطابق چینج کرنا ہے. تو جو زبر ہوتی ہے وہ الف کے برابر ہوتی ہے، تو آپ نے الف میں چینج کر دیا. یا سکون لگا سکتے ہیں، لیکن پھر وہی جھٹکا بن جائے گا اس میں. اگر سکون، الف پہ کبھی سکون لگایا نہیں جاتا، ہوتا ہے جیسے یہاں پہ سکون آ رہا ہے نا، یہاں بھی آ رہا ہے، تو یہاں الف پہ بھی سکون ہے، لیکن لکھا نہیں جاتا، کیونکہ الف پہ کوئی بھی حرکت ڈالیں تو وہ حمزہ بن جاتا ہے. تو جی اس کو پھر ہم نہیں لگاتے. تو را سن، اور پھر اسی طرح آپ کا کیا ہے، اس کو یا میں چینج، کیونکہ پہلے زیر تھی. ایمان نون میں بھی ایسی کرتے ہیں، مومن نون میں بھی ایسی کرتے ہیں. وہ جو ہم فی الامر میں جب اس کو ڈالیں گے نا حمزہ کا، تو پھر پوری گردان کریں گے، پتہ چلے گا. چلیں بہرحال یہ والا کیا تھا، اس میں پیچھے پیش تھی، تو آپ کا مومن نون بھی پڑھ سکتے ہیں. دال لگ گیا، مومنون ہو گیا. دیکھیں مومنون بھی پڑھ سکتے ہیں اور مومنون بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. زیبن بھی پڑھ سکتے ہیں، سورہ یوسف میں زیبن کا لفظ آتا ہے، حمزہ کے ساتھ آتا ہے، اور زیبن بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ راسن بھی پڑھ سکتے ہیں، راسن بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جی جب وہ چینج ہو رہا ہے تو پھر اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں نا، ایسے تو نہیں کہ ایسے ہی چینج کر رہے ہیں. تو میم یہ بھی میننگ پڑھ، میں تو کوئی فرق نہیں آئے گا پھر کوئی میننگ میں دونوں فرق طرف نہیں سے؟ آئے گا. راسن زیادہ تر آپ دیکھیں راسن ہی پڑھا جاتا ہے. جی راسن تو اگر آپ کو کہیں لکھا ہوا نظر آئے تو پھر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ غلط ہے. اگر کہیں آپ کو مومنون نظر آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ غلط ہے، وہ بھی صحیح ہے، اور مؤمنون بھی غلط ہے. زیادہ تر یہی یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں یہ بھی صحیح ہے. دونوں طریقے سے عرب میں لکھا جاتا ہے، عرب دونوں طریقے سے لفظ کو یوز کرتے ہیں. صحیح ہے. اور یہ تو جی رول آپ کا چلے گا، یہ تو فکس رول ہے کہ اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. اس میں کوئی بھی حمزہ کے پیچھے جو بھی حرف آئے گا، جو بھی حرکت آئے گی، فرض کریں کہ حمزہ سے پہلے پیش آ رہی ہے، تو پھر آپ واو میں چینج کریں گے نا. جی ٹھیک ہے نا. اسی طرح سے ایسے تو نہیں پڑھ سکتے آپ زبر کے ساتھ، وہ جب آئے گا تو پھر اس کو بھی دیکھ لیں گے. اب بھی اتنا سمجھ آ گیا، سب چیزیں آ گئی ہیں، کچھ بھی نہیں اس جی میں بس مشکل. ہاں، یہ سچویشن کہاں پیدا ہوتی ہے بس یاد رکھیں. ایک تو صرف اس میں آئے گا آپ کا یہ والا، جب فا کلمے میں حمزہ ہوتا ہے تب جا کے تبدیلی ہوتی ہے. اس میں تبدیلی جو ہوتی ہے بہت ہی کم ہوتی ہے، نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. یہی بتا رہے ہیں، بہت کم ہوتی ہے. اچھا، پھر محموز الفا میں اگر کسی لفظ میں دو حمزے اکٹھے ہو جائیں، انہوں نے مثال دیا، پہلا متحرک اور دوسرا ساکن ہو، تو دوسرے حمزے، یہ تجوید کا بھی رول ہے، یہ تجوید کا بھی رول ہے، اس کو بدل کہتے ہیں تجوید میں. دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق دوسرے حمزے کو چینج کرنا ہے آپ نے. کس میں چینج کرنا پہلے ہے؟ حمزے کے موافق، اب پیچھے زبر ہے تو پہلے الف میں، پیچھے پیش ہے تو واو میں. جب مجہول ہوتا ہے، اسی کا مجہول بنائے تو دیکھیں پیچھے پیش آئے گی تو آگے واو آئے گی. آپ پھر آپ الف نہیں لکھ سکتے، آپ کو واو بنا، اس دوسرے حمزے کو پیش آئے گی نا مجہول کے لیے، تو واو چینج کرنا پڑے گا. اور اسی طرح پیچھے اگر زیر آ جائے تو وہ پھر آپ کا کس میں، یا میں چینج. صحیح ہے، تو اس جی طریقے سے ہوتا ہے. اچھا، پھر یہ بھی ہم نے پڑھ لیا، دونوں طرح سے پڑھنا. زیادہ تر تو ہم یہی پڑھتے ہیں، لیکن عرب لوگ اس طرح بھی لکھتے ہیں، تو وہ بھی صحیح ہے. اگر آپ کو کہیں لٹریچر میں نظر آئے تو مشکل نہیں. میم یہ آگے اس میں پڑھ، مومنون کا سمجھا دیں. کس کا؟ مومنون اس میں ہاں ہاں، یعنی اس میں حمزہ جو ہے وہ دمے کی وجہ سے پیش میں چینج ہوگا.
वाव में चेंज होगा, तो इधर भी वाव आ रहा है और अगले वाले हिस्से में भी वाव आ रहा है, तो मुमिनुन और मोमिनुन में। हाँ, वो क्यों चेंज हुआ है ना, देखें, आमना युमिनु, अभी मैं आपको बताती हूँ। आमना का तो आपने समझ लिया, मैंने बताया था अभी आमना कैसे बनता है ना, वो मैंने बताया था कि उसको दो जबर होते हैं, दूसरा वाला साकिन, पहला मुतारिक, तो उसको चेंज करके आमना मैंने बनवा दिया ना, माजी, है ना। ये आमना कौन से बाब से बताएं जरा, कौन से बाब से? 4 लेटर आ रहे हैं, मजीद फी से है ये, और बाब बाबे फाल, फाल से है। बाब फाल से है, ठीक है। फाल। अभी इससे अगर आपने बनाना है, क्या बनाना है, मुजारे बनाना है ना, तो आप मुजारे आपका किस वजन पे होता है? युफेलू के वजन पे होता है, युफेलू के वजन पे होता है। अब डालिए जरा यहाँ पे पेश, और आगे क्या आएगा? फा की जगह हमजा आ जाएगा ना, फा की जगह आप लगाइए अपना हमजा, और हमजा को आपको क्या करना पड़ेगा? चेंज करना। हमजा ऐसे नहीं लिख सकते आप, हमजा को कुर्सी देनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे वहां पे कुर्सी दी हुई थी ना ऊपर वाले में, इसमें ऐसी कुर्सी, वहां पे अलिफ की कुर्सी थी, यहाँ पर आपको वाव की कुर्सी दे के ऊपर हमजा को टिकाना है, और ये आपका यो बन जाएगा, और आगे मीम और नून है, मीम के नीचे जेर, और ये मुजारे बन गया। अब इसमें कोई तब्दीली नहीं आई, सिवाय इसके कि आपने इसको वाव की कुर्सी दी है। क्यों वाव की कुर्सी दी है आपने इसको? क्योंकि पीछे दम्मे की पेश आ वजह रही। से। पेश था हाँ, इसलिए। अच्छा, असल में ये ठीक है। है हमजा। हाँ, अब इस यू मीनू को आप यू मीनू भी पढ़ सकते हैं, यू मीनू भी पढ़ सकते हैं। वो कह रहे हैं कि अगर, हाँ, अगर दूसरा हमजा मुतहरिक हो और पीछे किसी और हरफ पे कोई और हरफ मुतहरिक आ रहा हो हमजा के अलावा, तो यहाँ पे या मुतहरिक आ रही है ना, उसमें पेश आ रही है, और आगे हमजा आ रहा है, तो वो कह रहे हैं कि उसको दूसरे वाले हमजे को आप साकिन में चेंज कर सकते हैं। तो ये इस तरह भी बन सकता है, यू मीनू भी बन सकता है, ये यू मीनू बन जाएगा। यही अभी हमने रूल पढ़ा है ना, ये वाला जो रूल हमने पढ़ा है, जी इसमें जी यही पढ़ा है कि जी। अगर हमजा दूसरा है आपका, वो एक हमजा सेकंड हमजा आ रहा है, साकिन है, और पहला वाला जो लफ्ज है वो मुतहरिक है, और वो कोई और हरफ है अलिफ के अलावा, तो फिर आप इसको सुकून में, इस हमजे को आप सुकून में चेंज कर सकते हैं। यही हमजा आप गिरा सकते हैं, हमजा गिरा सकते हैं। यू मिनू, ये भी पढ़ने में आसानी के लिए किया गया है, ठीक है, यू मिनू। अच्छा, अब आपका आ गया मोमिनुन। मोमिनुन, मोमिनुन कैसे बनता है? ये इस्मुल फाइल है, नाउन है ना, फेल तो नहीं है ना, ये नाउन है। तो मैंने आपको इस्मुल फाइल बनाने का तरीका बताया हुआ है, मीम लगाएं, ठीक है, और यहाँ पे 2 पेश लगा दें, तो आपका क्या बन गया? मोमिनुन, मोमिनुन बन गया। आप सेम ये वाला रूल अप्लाई करें जो यहाँ पे हो रहा है। सेकंड वाला जो हमजा है वो साकिन है, पहला वाला हर्फ जो है मुतारिक है, और वो हमजा के अलावा कोई और है तो इसको आप साकिन कर दें, वो को, और ये आपका मोमिनून बन जाए, सॉरी, ये आपका सुकून लगा दें और ये मोमिनून कर दें। इसको मोमिनून पढ़ेंगे, अभी मोमिनून नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ पे इन्होंने यही किया है। वो जो मैंने मुजारे बनाया था ना, मुजारे जो बनाया था उसी मुजारे से मैंने इस्मुल फाइल बना लिया, मीम लगा के शुरू में, ठीक है, मीम जी पेश पहले लगी हुई थी, आगे 2 पेश लगा दिए, तो मोमिनुन बन गया हमारा, इस्मुल फाइल बन गया। और ये जी कौन से बाब से बना है? ये मुफ़इलुन के वजन पे ये मजीद फी से बना है इस्मुल फाइल, ठीक है। अब इसको आप इस वाले रूल के ऊपर चेंज कर सकते हैं, यानी सेकंड हमजे को आप साकिन कर दें। अब देखें ना, ये क्या कह रहे हैं इसमें, इस वाले रूल में, अगर किसी लफ्ज में साकिन हमजा से पहले कोई और कोई और हरफ आ जाए, कोई और साकिन हमजा हमजा, के अलावा हाँ, कोई और हरफ आ जाए, मुतहरिक आ जाए, तो हमजा को पहले हरफ की हरकत के मुआफिक हरफ में वापस तब्दील हर कर को सकते हैं, तब्दील किया तब्दील कर सकते हैं, ठीक किया है। जा सकता। हमजा को आपने वाव में चेंज कर लिया जब आपने बनाया ना, ये वाला जो है इसमें नहीं हुआ हुआ, इसमें हुआ हुआ है, ये वाले में हुआ हुआ है। वो तो आपका उसमें तो कोई चेंजिंग ही नहीं आई, वो तो जो आपका यू मेनू बना था ना, आमना यू मेनू बना था, उसमें कोई चेंजिंग नहीं आई थी, वो मैंने सिर्फ हमजा को कुर्सी पे बिठा दिया था बस। जी आमना आमना में चेंजिंग आई थी, योमिनो में कोई चेंजिंग नहीं थी, बस उसको कुर्सी दे दी थी हमजा को, पीछे वाली हरकत के मुताबिक उसको कुर्सी दे दी थी। पीछे पेश थी तो आगे हमने वो कुर्सी दे दी, जब पीछे जेर आएगी तो या कुर्सी दे देंगे, तो इस तरीके से होता है। तो ये रूल है इसमें। तो ये आपका इस्मुल फाइल है फौजिया,
جی جی سمجھ آ گئی. ہاں تو ابھی اس کو ہم آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ سب لکھا ہوا ہے آپ کی کتاب میں. صحیح ہے. ہم یہ کرسی یہاں پہ یہ کرسی ہے, یہاں پہ یہ واو نہیں پڑھی جا رہی ہے, لیکن یہاں پہ یہ واو پڑھی جا رہی ہے کیونکہ ہم نے دوسرے حمزے کو واو میں چینج کیا ہے. پوائنٹ سمجھے؟ پہلی کرسی ہے جی, پہلی کرسی ہے حمزہ کی اور اور دوسری دوسرا اصل واو ہے. ہاں دوسری اصل واو ہے, اس کو آپ نے پڑھنا ہے مو مو مینو, مو پڑھنا ہے, 2 حرکت پڑھنا ہے, ایک پیش بھی ہے اور واو بھی ہے. تو منہ میں اس کو آپ نے جھٹکا نہیں دینا, منہ میں نو پڑھنا ہے. زی بن پڑھنا ہے, را سن اس کو بھی 2 حرکت پڑھا جائے گا. یہاں پہ جھٹکا تھا, یہاں پہ 2 حرکت پڑھا جائے گا. یہاں پہ زے بن یہ جھٹکا تھا, یہاں پہ زی بن پڑھا جائے گا. 2 حرکت پڑھی جائے گی. یہاں پہ مدہ پیدا ہو رہی ہے نا, الف مدہ, یا مدہ اور واو مدہ. اس پوائنٹ کو سمجھیں کہ یہاں پر یہ سب جگہ پہ الف کرسی ہے, یہاں پر آپ کی یہ جو بنایا چھوٹا سا یہ کرسی ہے, یا اس کرسی. طرح یہاں پہ واو کرسی ہے. حمزہ کو آپ نے پچھلی والی حرکت کے مطابق حرف سے چینج کرنا ہے. اس دوسرے حمزہ کو آپ نے پچھلے والے متحرک حرف کی حرکت کے مطابق حرف سے چینج کرنا ہے. تو وہ ہوتی ہے یا, یہاں پہ ہوتا ہے الف اور یہاں پہ ہوتا ہے واو. تو باجی سیکنڈ والے میں کون سی کرسی ہوئی؟ سیکنڈ والے میں کوئی کرسی نہیں ہے. زے بن کے اندر ہاں یا اس میں, یا ہاں یا اس میں یا, ہاں اس میں یا ہے نا, نہیں وہ حمزہ جو تھا وہ یا میں چینج ہو گیا بس. ٹھیک ہے نا. اگر مطلب اس سے پہلے وہاں اور کوئی کرسی دے نہیں سکتے تھے نا, تو کبھی کبھی حمزہ کو اس طرح بھی کرسی پہ بٹھایا جاتا ہے. آپ نے دیکھا نہیں کبھی دیکھا کبھی ہے. حمزہ کو اس طریقے سے بھی اچھا بٹھایا میں تو اس کو جاتا ہے. یا ہی سمجھتی تھی کہ نقطے نہیں ہے, لیکن یا کرسی ہے. نہیں یا نہیں, یا کیوں سے نقطے ہوتے ہیں. اچھا اچھا یہ اس کو اس طریقے سے کبھی بٹھا دیا جاتا ہے, کبھی اس کو اکیلے ایسے لے آتے ہیں, ہے نا, ایسے بھی لے آتے ہیں, بغیر کرسی کے بھی لے آتے ہیں. کبھی واو, کبھی الف, کبھی یا. تو آپ کو کرسی پہ بیٹھا ہوا ملتا ہے کیونکہ چھوٹا سا ہے بیچارہ نا. تو کبھی کبھی الف کے سامنے ایسی زیادہ تر لگا دیتے ہیں, حرکت بھی دے دیتے ہیں. تو یہ اس کے ہیں رول. ٹھیک ہے. تو ابھی تو یہ سمپل ہے, بالکل سمپل ہے. ابھی تو بہت کچھ سیکھنا ہے. ان کو ہی سمجھ لیں اور بس وقت کے یہ نہ سوچیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. وقت کے ساتھ چیزیں سمجھ آتی ہیں, ایسے نہیں آتی. ایک چیز تھوڑی مضبوط ہوگی, دوسری خود ہی بلڈ ہو جائے گی, خود ہی اپنی جگہ پکڑ لیتی ہے. پہلا والا رول مضبوط ہوگا, یہ والا ہو گیا تو یہ بھی آ جائے گا. انشاءاللہ. اچھا پھر اگلا پڑھیں نوٹ. نوٹ پڑھیں ابھی. ثلاثی مجرد کے 6 ابواب کے مضارع میں صرف واحد متکلم کی صیغے میں یہ سچویشن واقع ہوتی ہے, لہذا قاعدہ بھی صرف وہیں استعمال ہوگا. میں اسے حکم دیتا ہوں, امرہ, آمرہ. ثلاثی مجرد کے 6 ابواب کے مضارع میں, جی صرف مضارع میں, مضارع میں جا کے یہ واحد متکلم کے صیغے میں سچویشن پیدا ہوتی ہے کہ 2 حمزے اکٹھے آ جاتے ہیں. اکٹھے آ اور جائیں. باب افعال میں تو مضارع میں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے تو پہلے صیغے میں یہ سچویشن پیدا ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ میں جی. نے آپ کو کر کے دکھا دیا. تو باقی جو ہیں ان کے صرف مضارع کی انا والی بس ایک صیغہ یاد رکھنا ہے, اس میں سچویشن آئے گی. باقی متکلم بس ہوگا. ہاں زیادہ مشکل نہیں ہے. اور یہ والا صیغہ تو اس میں تو آپ کے پاس آپشنل ہے نا, یہ تو آپشنل ہے. اس میں آپ ایسے پڑھ لیں یا ایسے پڑھ لیں, چینج کریں یا نہ کریں. یہ اس لیے بتایا ہے کہ اگر کہیں لکھا ہوا ملے اس طرح منہ میں نون بھی, تو پھر اس کو آپ غلط نہ سمجھ لیں. صحیح. مومنون بھی ہو سکتا ہے, بغیر یعنی کرسی کے بھی ہو سکتا ہے. حمزہ کو آپ نے دوسرے حمزہ کو اس حرکت کے موافق حرف سے چینج کیا ہوا ہے یہاں. اچھا اگلا کیا ہے, یہ سمجھ میں آ گیا. امرہ, جی جی. میں نے حکم دیا. آمرہ, اس میں 2 حمزے آپ تھے, ایک انا ضمیر کا اور ایک روٹ ورڈ کا, تو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. دونوں کو ملا کے کھڑی زبر دے دی. کھڑی محمود زبر یا کھڑی زبر دیں, مت دیں, ان دونوں میں سے کوئی بھی دے سکتے ہیں آگے. اور کبھی کبھی تو اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے. آپ کسی ایسے مصحف میں دیکھیں گے تو وہ اس کو یوں بھی لکھا ہوتا ہے, وہ لکھ دیتے ہیں. تو یہ بھی آپ کی ایک تیسری جو رائٹنگ ہوگی نا, وہ یہ بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. آمرا اس طرح بھی لکھا ہوگا. ٹھیک ہے نا. وہ آمرا ہی پڑھ رہے ہوں گے. چلیں آگے کیا ہے. محمود ثلاثی مزید فی کے تقریباً تمام ابواب سے استعمال ہوتا ہے,
تبدیلی صرف باب افعال اور افتعال میں ہوتی ہے جس میں یہ حمزہ آتا ہے شروع میں. یہ حمزہ تو وصلی ہوتا ہے، یہ حمزہ اصلی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جی جی لیکن آتا تو ہے نا. اچھا جی باقی میں تو حمزہ طوروں میں بھی آتا ہے، ان میں کیوں نہیں ہو رہی بھائی؟ جیسے انفعال ہے، ٹھیک ہے نا، اور باب استفعال بھی ہے، تو ان میں وہ کہہ رہے ہیں کہ الف یہ ہے. یہ بھی الف ہے. اختیار کا بھی حمزہ وصلی ہے نا، الف تو نہیں ہے، سارے حمزہ وصلی ہیں چاروں. یہ ایک چھوڑ کے یہ اصلی ہے، قطعی ہے، اور باب یہ افعال کا والے. چلیں اب جیسے جیسے ہم کریں گے مزید فی پہ جائیں گے تو پھر ہم کریں گے تو پھر ہمیں چیزیں سمجھ آئیں گی. ابھی سے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ آمنہ کا میں نے بتا دیا، صحیح ہے. تو ٹھیک. اس میں یہی کرنا ہے آپ نے، جہاں جہاں وہ آئے گا نا اس کو پچھلے حرف کی حرکت کے مطابق، جیسے آپ افعال ان کا مصدر بناتے ہیں اور اس میں آپ جب آپ حمزہ میم نون ڈالتے ہیں یا اس کے اندر جو بھی ایکسٹرا حرف آ رہے ہیں تو وہاں پر افعال ان میں زیر آتی ہے، تو جو دوسرا حمزہ ہوتا ہے آپ کا وہ یا میں چینج ہو کے ایمان نن بن جاتا ہے، ایمان نن بن جاتا ہے. جو دوسرا حمزہ ہوتا ہے وہ اس حرف کے پہلے حمزے کے حرف کے یا پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف سے چینج ہو جاتا ہے دوسرا حمزہ. یا جیسے بن جاتا ہے. ہاں جیسے افعال ان میں آپ ڈال کے دیکھنا اپنا آرام سے ہو جائے گا. اس کو یا میں چینج کریں ایمانن بن جائے گا. ٹھیک ہے، کروایا ہوا ہے میں نے، چھوڑا ہوا نہیں ہے، کروایا ہوا. کر دوں دوبارہ. اب آپ اس میں آپ حمزہ نون ڈال لیں نا، کیسے چینج کرتے ہیں دیکھیں. یہ افعال ہے. اب آپ اس میں دو حمزے آئیں گے نا، ایک یہاں آئے گا روٹ ورڈ کا اور ایک یہاں حمزہ آ رہا ہے. تو یہ ہو گیا آپ کا پہلا حمزہ. دوسرا حمزہ جو ہے وہ آپ کا ساکن آئے گا، اور وہ جو ہے وہ کس کا ہے، آمنہ کا روٹ ورڈ ہے. یہ والا حمزہ آمنہ کا روٹ ورڈ ہے. اس کے بعد آپ میم لگائیں روٹ ورڈ اپنا عین کلمہ، پھر الف ایکسٹرا ہے، پھر لام کی جگہ آپ نون لگا دیں. اب آپ ان کو چینج کریں، دوسرے حمزے کو پہلے حمزے کی حرکت کے موافق حرف میں چینج کریں. تو یہ یا میں چینج ہو جائے گا، تو یہ آپ کو کیا بن جائے، ایمان بن جائے. دیکھ لیں اگر کوئی شک ہے کوئی ڈاؤٹ ہے تو بتا دیں. ان دونوں کو جوڑ دیں گے، ٹھیک ہے. اس کو ہم نے حمزے کو یہاں زیر تھی تو یا میں چینج کیا، ٹھیک ہے. اگر پیش ہوتی جیسے مجہول میں پیش آ جاتی ہے تو پھر اس حمزے کو واو میں چینج. وہ صرف مجہول میں ہی ہوتا ہے باب فعال کے اس میں نہیں ہے، وہ جو ہوتا ہے نا معروف میں نہیں ہوتا. معروف میں نے دیکھا سمپل طریقے سے بنا دیا میں نے. یو فیلو کے وزن پہ میں نے آپ کو یومنو سمپل طریقے سے صرف میں نے واو کو کرسی پہ بٹھایا تھا، ہے نا، اور تو کچھ نہیں کیا. کوئی تبدیلی تو نہیں ہوئی تھی نا. نہیں. اس میں کوئی نہیں، اس میں صرف میں نے حمزہ کو کہاں یہیں تو بٹھانا تھا نا، اس کو میں نے واو کی کرسی پہ بٹھایا بس، اور کچھ نہیں کیا. یفعلو ہے نا. چلیں اب کیا ہے، اچھا یہ گردان ہے ابھی، تو اس گردان میں تو کوئی بھی آپ کو تبدیلی نظر نہیں آ رہی، اور یہ ثلاثی مجرد کی گردان ہے. اگر تبدیلی آئے گی بھی تو پھر جا کے یہ باب فعال میں آئے گی، دو حمزے اکٹھے ہوں گے. ماضی میں اگر کوئی تبدیلی آئے گی تو باب فعال میں جا کے ہوگی. ابھی تو یہ ثلاثی مجرد ہے، اس میں 3 ہی لیٹر ہوتے ہیں تو کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. بس آپ نے سمپل اپنی گردان بنا لینی ہے. تبدیلی کہاں آ رہی ہے، مضارع میں آ رہی ہے، اور وہ کہاں پہ آ رہی ہے، یہاں پہ آ رہی متکلم کے سیغے میں. ہے جہاں پہ دو حمزے اکٹھے ہو گئے تھے. جی. اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ حمزہ کو کرسی پہ بٹھایا گیا نا، الف کی کرسی پہ بٹھایا گیا. کیوں بٹھایا گیا؟ کوئی اور کیونکہ کرسی کیوں نہیں؟ زبر ہے. پیچھے زبر ہے، پیچھے زبر ہے. جب ہم نے یو مینو بنایا تھا نا تو پیچھے پیش آئی تھی نا، 4 لیٹر ہو گئے تھے ماضی میں. تو مضارع جب میں نے بنایا تھا آمنا تو بنا لیا، پھر جب مضارع میں گئے تو مضارع میں کیا ہو گیا، یفعلو کے وزن پہ پھر 2 حمزے اکٹھے ہوئے تھے ہمارے، ہے نا. ایک تو یا تھا اور ایک اس کے آگے حمزہ آ رہا تھا نا، تو پیچھے پیش تھی، حمزہ سے پیچھے پیش. تو پھر مجھے واو کی کرسی، اس الف کی کرسی کو واو کی کرسی میں کیوں چینج کیا میں نے، کیونکہ پیچھے پیش آ رہی تھی. یہاں پر الف کی کرسی کیوں ہے کہ پیچھے زبر آ رہی ہے. بتا دیتی ہوں نا. یومنو، اب یہ یفعلو کے وزن پہ بنا ہوا ہے کہ نہیں بنا ہوا ہے، یہ دیکھیں یومنو، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے.
اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. اس کو کرسی کی بات کر رہی ہوں کہ یہ کرسی اس کو کیوں دی گئی ہے. یہاں پہ بیکاز آف دما نا. بیکاز آف دما اس کو یہ کرسی دی ہے, اور یہاں پہ الف آیا ہے تو بیکاز آف زبر اس کو الف کی کرسی دی گئی. ٹھیک ہے, تو جب پیچھے پیش ہوگا تو پھر تو آپ الف کی کرسی نہیں دے سکتی, کیسے پڑھیں گی بتائیں. صحیح, اور پیچھے زیر ہوگی تو پھر آپ کو یا کی کرسی دینی پڑے گی, وہ ایسے ہی ہوتا ہے. تو اسی طرح ہوتا ہے, کبھی بغیر کرسی کے بھی آ جاتا ہے. اچھا, اس میں کوئی یہاں پہ تبدیلی ہوئی, یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے. 2 حمزے جی آئے, ایک روٹ ورڈ کا. اچھا, یہ اکلا میں بھی ایسا ہی ہوگا اور اخذا میں بھی ایسے ہی ہوگا. یہ تینوں ان کے امر بھی میں نے بتایا تھا کہ یہ مر اور خز اور وہ بنتے ہیں نا کل, تو وہ بھی اسپیشل ہوتے ہیں, وہ بھی اسپیشل ہوتے ہیں. تو یہ جو تینوں فعل ہے نا, آمرا اکلا, ان کے حمزے جو ہیں یہاں پہ تبدیلی لائیں, یہ اس میں متکلم میں آ کے تبدیلی ہوگی, کیونکہ روٹ ورڈ میں بھی حمزہ آ رہا ہوتا ہے. جس بھی لفظ کے روٹ ورڈ میں حمزہ آئے گا نا, اس کے مضارع کے متکلم میں یہ چیز ہوگی, اس کو یاد رکھیں. ماضی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, صرف مضارع میں. اب دیکھیں مجہول, مجہول میں کیا ہے, ابھی دیکھیں مجہول میں کیا ہوا ہے. امیرا ہوا ہے نا فوئلہ کے وزن پہ. ابھی آپ کو صرف ثلاثی مجرد پڑھا رہے ہیں فوئلہ کے وزن پہ. جب آپ نے ڈالا اپنا حمزہ میم را روٹ ورڈ تھا نا آپ کا, تو آپ نے حمزہ ڈالا اور یہ تھا آمرا. اب اپنا مجہول ریوائز کر لیں. یہاں پہ اس کو کچھ نہیں کہنا, اس کو زیر میں چینج کرنا ہے, اور اس کو جو ہے پیش میں چینج کرنا ہے, تو یہ اومیرا ہو جائے گا. پڑھا جا رہا ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, پڑھا جا رہا ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. کوئی کرسی چینج نہیں کرنی پڑے, کوئی کچھ نہیں کرنی پڑے. کرسی کب چینج کرتے ہیں, جب سیکنڈ جو حمزہ ہو نا وہ ساکن ہو, تو پھر اس کو کرسی دینا. ابھی تو یہاں ضرورت نہیں ہے. تو امیرا, امیرا, امیرو, امیرت, یہ ساری ماضی کی وہی گردان ہے. امیرنا, اس میں کوئی چینجنگ نہیں آئی ہو. اچھا, اب یہاں پر آ جائیں. یہاں پر آپ دیکھیں یہیں پہ چینجنگ آ گئی. ٹھیک ہے, اب اس میں کیسے چینجنگ آئی ہے, کیونکہ حمزہ تھا آپ کا یہ یف الو کے وزن میں ہے نا, مجھول ہے. پہلے ہم یف الو بنا لیتے ہیں. یف الو نہیں, یف الو. یہ کون سا باب ہے, آمرا کون سا باب بنتا ہے, آمرا یفلو کا بن. مجھول ہے نا باجی, یہ ہاں, مجھول ہے نا یفلو. یہ پہلے آپ دیکھیں نا باب دیکھیں کون سا ہے. تو آمرا یا امرو, ہاں یہ فتح باب جو ہے نا, یفتح, فتح یفتح, نہیں, نون لگ رہا ہے مجھے. امرا یا مرو, ٹھیک ہے, یفعلو ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس پہ جب آپ ڈالیں گے اپنا روٹ ورڈ تو یہ بن جائے گا آپ کا. پہلے آپ اس کو لکھ لیں. یفعلو میں آپ ڈالیں اپنا حمزہ تو یہ بن جائے گا یا امرو. ابھی ہم مجہول نہیں بنا رہے, بعد میں بنا رہے ہیں یا امرو. ٹھیک ہے نا, ابھی ہم صرف معروف لکھ رہے ہیں. ابھی اپنا رول اپلائی کریں. کیسے رول اپلائی ہوگا, یہ حمزہ ہے, اس پہ سکون ہے. ٹھیک ہے, اب اس کا یہ والا ایسے ہی رہنے دیں گے ایز اٹ. اس کو کیا کریں گے, زبر میں چینج کریں گے. خبر پہ چینج کریں گے, یہ زبر میں چینج ہو گیا. اب اس کو کیا کریں گے, علامت مضارع پہ پیش دیں گے. یہاں پہ پیش دیں گے. تو اب جب پیچھے پیش آ گیا اور آگے آپ کا حمزہ متحرک آ گیا, تو کون سا رول اپلائی کریں گے, واؤ کی کرسی دیں گے, ہاں, واؤ کی کرسی. واؤ کی کرسی نہیں, واؤ کی کرسی, ہاں واؤ کو ہاں کرسی بھی بٹھائیں گے. ٹھیک ہے, یہ جو حمزہ ہے آپ کو پیش کی وجہ سے اس کو واؤ کی کرسی دے دیں گے. ٹھیک ہے, جی جی, اس کو چینج نہیں کرنا, یعنی اس کے حمزے کو صرف واؤ میں نہیں چینج کرنا, بلکہ حمزے کو واؤ کی کرسی پہ بٹھانا ہے. حمزہ پڑھا جائے گا یہاں پہ, صرف کیا کرنا ہے, اس کی کرسی چینج کرنی ہے. جیسے میں نے یومنو میں چینج کی تھی, آمنا یومنو میں چینج کی تھی نا, بالکل ویسی اس کی کرسی چینج کرنی ہے. اس کو آپ نے واو میں ساکن میں چینج نہیں کرنا, اس کو حمزے کو برقرار رکھنا ہے. تو یہ آپ کا کیا بن جائے گا, یو مرو. ہاں, یو مرو. ٹھیک ہے, اس کا مجہول بن جائے گا. باقی پھر اپنی گلدان بنا لیں. یہ 5 سیگے تو ویسے ہی بن جائیں گے, تو مرو, تو مرو, تو مرو, او مرو, او مرو اور نو مرو. یہ 5 تو پیش والے سیگے ہیں. باقی آپ کے
یہ جو ہے मुसन्ना के हैं और ये जमा के हैं. बस ये एक सीगा बना लें आप सही वाला, इसमें भी कोई चेंजिंग लाने की जरूरत नहीं है. अच्छा यहाँ पे देखिए अभी क्या हुआ है, अभी वो का हमजा किधर गया, अब देखिए ना उमरू है ये, यहाँ भी आपका हमजा आ रहा है, सब जगह पे हमजा आ रहा है, तो इसका हमजा क्यों नहीं आया, भूल गए, लिखना भूल गए या कुछ और वजह? नहीं, नहीं, बिकॉज दो वो सिर्फ हमजा पे सुकून था, तो उसे पिछले वाले से मुनासिबत दे के वाव को कन्वर्ट करके पढ़ने जैसा कर दिया। हाँ, दो हमजे इकट्ठे हो गए थे ना, जी, तो ये कौन सा रूल अप्लाई हुआ फिर, वही वाला कि हमने बता देती हूँ मैं, मुमिनुन वाला रूल, मोमिनुल वाला, जैसे हमने मोमिनुन को चेंज किया था ना मोमिनू में, इसी तरह वो वाला हुआ है, मोमिनुन को जो हमने चेंज किया था ना मोमिनू में, वो वाला रूल अप्लाई हुआ है. मोमिनू था तो फिर हमने इसको क्या किया था, वो कह रहे थे कि अगर आपका ये वाली सिचुएशन हो, यही वाली सिचुएशन थी ना यहाँ पे हमारी पीछे पेश आ रही है, ठीक है, तो इसमें फिर आप क्या होता है कि ये इसको, ये जो हमारा हमजा होता है सेकंड वाला, इसको पिछले वाले हमजे की जो हरकत होती है उसके मुताबिक हरफ में चेंज कर देते हैं, तो फिर ये हमजा तो खत्म हो गया ना, सिर्फ सुकून रह जाएगा, मुंह में नू रह जाएगा. इसी तरह यहाँ उमिरा रह गया, आपका उमरा रह गया यहाँ पे. अच्छा इसको करके भी देख लेते हैं आपको. यहाँ पे असल सीगा क्या था, असल सीगा हमारा क्या था, यहाँ पे उमरू, ये था तुमरू और उमरू था ना. जी, एक हमजा जो है वो आपका कौन सा वाला है, एक हमजा आपका है ये वाला ना, मुजारे का, हाँ, मुजारे का, मुतकल्लिम का हमजा जो होता है हमेशा असली होता है, ठीक है, हमजा असली होता है हमेशा, मुतकल्लिम का याद रखें, जो हमजा होता है वो असली होता है. उसके बाद एक और हमजा था जो कि हमारे पास रूट लेटर का था, रूट लेटर का, रूट सुकून लेटर, था, वो भी हमजा था और वो हमारा साकिन सुकून था, था। ठीक है. और उसके बाद हमारा रूट वर्ड था मीम और रा. ये हमारा क्या बना है अभी, आमरा बना. अच्छा इसको अभी इसको मजहूल बनाना है अभी, है ना. रा पे पेश होना ना बाजी, अच्छा आमरू मुजारे. हाँ सही है. अब इसको आपने मजहूल बनाना है, तो मजहूल कैसे बनाएंगे, इसको एज इट रहने देंगे, इसको जबर है तो जबर लगी है तो लगी रहने दे, इसको आपके इसको शुरू वाले को आपने पेश में चेंज करना है ना. जब ये पेश में चेंज हो जाएगा तो अब क्या होगा, अब आपका क्या रूल है यहाँ पे, ये वाला पीछे वाले हर्फ के हिसाब से चेंज होगा, बिल्कुल चेंज होगा, और इसको अलिफ में चेंज करेंगे, ठीक है, इसको अलिफ में करेंगे, वाव में चेंज करेंगे, हाँ पीछे पेश है तो वो साकिन में चेंज कर देंगे, तो ये आपका उमरा बन जाएगा. और उमरा से फिर आपका ये है मजहूल बनाए. अच्छा तो ये इस तरीके से ही है, आप इसको देख लें किस तरीके से बना है. ये वाला बन गया ना हमारा उमरा बन गया, ये अन्ना, ये वाला अन्ना ज़मीर वाला सीगा है, तो ये बन गया हमारा रेडी हो गया. बाकी वाले में चेंजिंग नहीं हुई, सिर्फ चेंजिंग कहाँ हुई है, इसी में हुई, अन्ना ज़मीर वाले में. तो वो कहाँ मजहूल में भी हो रही है, मजहूल में भी हो रही है, मजहूल के शुरू में भी हुई है, और मजहूल के सीगे में भी हुई है, दोनों का ख्याल रखना है. वो जब हम बनाएंगे ना तो उसमें हमें फिर मुश्किल नहीं होने वाली, हम बना लेंगे, हमें पता है कि ये हम गलत लिख रहे हैं या हम सही लिख रहे हैं, तो वो खुद ही आ जाता है, वहां पे इतनी मुश्किल नहीं होती. तो अभी एकदम से इतनी सारी चीजें समझनी भी बहुत मुश्किल है ना, पहले आप सिर्फ मुजारे बनाना समझ लें, और ये दो सीगे जो हैं, बाकी जो हैं यू मरु आपने बना लिया, ये सारे सीगे आप खुद ही बना लेंगे, इसमें आके फिर आपने चेंजिंग करनी है, इसमें भी कोई चेंजिंग नहीं हुई, तो माजी में वैसे ही कोई चेंजिंग नहीं हुई थी. चलें तो काफी इतना ही आगे पढ़े, मुदाफ को पढ़े. मुदाफ आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, बुक में भी मैंने पढ़ाया हुआ है आपको, बुक 5 में पढ़ाया था मुझे याद है. तो मुदाफ में होता क्या है, मुदाफ में दो हरफ एक जैसे होते हैं, सही है, जी, रूट वर्ड के अंदर दो हरफ एक जैसे आ जाते हैं, लेकिन ये आखिर में ही आते हैं ज्यादातर. अब देखें यहाँ पे इन्होंने ये दिखाया है कि एक इधर आ रहा है एक इधर आ रहा है, और शुरू में भी दो आ सकते हैं, और यहाँ पे भी शुरू में ही दो है, लेकिन ज्यादातर आखिर में दो आते हैं.
ज्यादा तर आखिर में ही 2 आते हैं। ये इन्होंने तीनों हालतें दिखा ली, मिडल में भी आ गया, यानी शुरू के 2 भी आ गए, शुरू में ये भी 2 शुरू में ही आ रहे हैं, और नहीं ये मुफरक है, ये एक इधर है एक इधर है, बीच में फर्क है, और ये दोनों एक जैसे शुरू में आ गए। लेकिन ये वाले ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, जैसे मीम दाल दाल है ना, शीन दाल दाल, ये हमने ज्यादा पढ़े हैं और इसी की हमने प्रैक्टिस भी की है, ये वाले। लेकिन ये भी आ सकते हैं। अच्छा, अब इसको पढ़ेंगे तो पता चलेगा, पढ़ लें, थोड़ा सा कर लेते हैं इसको, क्योंकि मुदाअफ इसके ऐसे हाँ अस्मा व अफ़ाल जिनके हरूफ मादा में एक ही हर्फ 2 मरतबा आ जाए उन्हें मुदाअफ कहते हैं। एक ही हर्फ के 2 मरतबा आने की मंदरजा झेल सूरतें हैं। नंबर 1, जब फा और आइन कलमा एक ही हर्फ हो। नंबर 2, जब फा और लाम कलमा एक ही हर्फ हो। नंबर 3, जब आइन और लाम कलमा एक ही हर्फ हो। आइन और लाम वाला अच्छा, बोल रही है ना, अभी पता ज्यादा है आता है। ये यहाँ पे ऐसा क्यों आ रहा है? जी, ये इसलिए आ रहा है कि ये मस्दर बता रहे हैं आपको। ये सही। मदद भी क्या होता है, इसमें आखिर में ही 2 होते हैं ना, तो मैंने कहा है आखिर वाले 2 ज्यादा यूज होते हैं, जी जिनमें आखिर में 2 आते हैं। देखें आप यहाँ भी देखें, आखिर में 2 ही ज्यादा आ रहे हैं, ये देखें, जी। तो ये वाले ज्यादा यूज होते हैं। इस सबक में हम सिर्फ तीसरी सूरत के मुतालिक पढ़ेंगे, यानी वो सूरत जब हर्फ मादा का आइन और लाम कलमा एक ही हर्फ हो। मसलन मीम दाल दाल, कौफ स्वाद स्वाद, द्वाद रा रा, दा बस ठीक आइन है। आइन, हम्म, फा रा रा, ता हम्म, बाबा, मीम सीन सीन। इन्होंने तीसरी कंडीशन को ही यूज करा है बस। बस इसी को यूज किया क्योंकि यही ज्यादा कुरान में भी आती है, तो कुरान से रिलेटेड हम पढ़ लें। क्योंकि अच्छा इससे आगे इदगाम पढ़, हो जाता है ना उसका, इदगाम इसमें हो इदगाम हो इस जाता है इसलिए। हाँ इदगाम की, हाँ देखेंगे इदगाम कैसे होता है, माजी में कैसे होता है, मुजारे में कैसे होता है। पढ़िए आगे, आइन ऐन और लाम कलमे आइन के रूप और के लाम लिए। कलमे के हरूफ के लिए हम मिसलाइन की इस्तिलाह इस्तेमाल करेंगे, जिनमें आइन कलमा मिसले अव्वल और लाम कलमा मिसले सानी होगा। ऐसी सूरत में कभी मिसलाइन का इदगाम किया जाएगा और कभी नहीं। इदगाम की आइडियल सूरत। अच्छा एक सेकंड, अच्छा अभी ये कह रहे हैं कि ऐन और लाम कलमे के रूप के लिए हम मिसलैन का, मिसलैन क्या है, ये दोनों एक जैसे हैं, इसलिए इनको मिसलैन कह रहे हैं। मिसलैन तस्निया है ना, जी, तस्नीह है। मिसलैनी, जिसमें ऐन कलमा मिसल अवल कहलाएगा और दूसरा वाला जो है ये मिसल सानी कहलाएगा, क्योंकि ये टर्म ये यूज करने वाले आगे, तो जी इसलिए समझानी है। ऐसी सूरत में कभी मिसलैन का इदगाम किया जाएगा और कभी नहीं किया जाएगा। कभी तो ये दोनों मर्ज हो जाएंगे, कभी इनको खुला खोल के पढ़ेंगे, जी ओपन करके ही पढ़ेंगे। ऐसे ही पढ़ा जा रहा है तो ऐसे ही पढ़ लेंगे, जब ऐसे नहीं पढ़ा जा रहा तो फिर हम उसका इदगाम करेंगे। इदगाम का मतलब समझते हैं ना, मर्ज करना। मर्ज चले आगे करना है। पढ़े। आइडियल सूरत। हाँ, आइडियल सूरत मिसले अव्वल साकिन और मिसले सानी मुतहर्रिक यानी और ऐन मिसले कलमा साकिन हो और बाद जी, वाला जो मिसले सानिया मुतहरक हो, यानी ये वाली मुतहर्रिक सिचुएशन हो, लाम कलमा। ये आइडियल सिचुएशन है। तब आप इन दोनों का इदगाम तशदीद दे के कर सकते हैं, क्योंकि कर तशदीद के सकते अंदर पहले साकिन होता है हरफ, फिर तशदीद में 2 हरफ होते हैं, पहला साकिन होता है, दूसरा वाला जबर के साथ होता है। हैं। तो जी बिल्कुल। ये वाली आपकी। दूसरा क्या है? मिसले अव्वल अगर साकिन ना हो तो उसे साकिन करेंगे। हम्म, अगर ये दोनों जो हैं, इस पे भी जबर आ रही है, इस पे भी मुतहर्रिक हो। जबर आ रही है ना, तो फिर इसको जी, जबरदस्ती गिरा के इसको साकिन करेंगे, आइडियल सिचुएशन बनाएंगे, फिर मर्ज करेंगे। बनाएंगे ठीक फिर है, मर्ज करेंगे फिर आगे बिल्कुल। क्या है? मिसले अव्वल को साकिन करने के 2 तरीके हैं। अब साकिन हम्म बनाने के 2 तरीके हैं। नंबर 1, मिसले अव्वल की हरकत मा कबल मुंतकिल करके, अगर मा कबल साकिन हो। वरना हम्म हम्म, अब इसमें भी एक कंडीशन आ गई, अगर उससे पहले वाला साकिन है तो इसकी हरकत उसको दे देंगे हम। बिल्कुल ट्रांसफर का कायदा। ट्रांसफर का कायदा बिल्कुल। हाँ और नंबर 2, ठीक है। मिसले अव्वल को जबरदस्ती साकिन कर देंगे, यानी हरकत खत्म कर देंगे, और अगर वो हम्म, साकिन नहीं हुआ तो फिर हम खुद हरकत खत्म कर देंगे। बिल्कुल ठीक है। अगर पीछे साकिन ना हुआ, ट्रांसफर करने का मौका ना मिल रहा हो हमें, तो हम खुद गिरा देंगे, जबरदस्ती गिरा के साकिन कर देंगे। जी। ठीक है, तो मिसले ये सानी मिसले सानी अगर मुतहर्रिक ना हो तो उसे मुतहर्रिक नहीं करेंगे, और इस सूरत में इदगाम नहीं होगा। अच्छा, अगर पहले दूसरी जबर आ रही है वाली। और बाद में सुकून आ रहा है, ठीक है ना, ये वाली सिचुएशन है, तो ये वाली सिचुएशन का बता रहे हैं। मिसले सानी अगर मुतहरिक ना हो, यानी वो साकिन हो,
تو جی اسے متحرک کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. ضرورت نہیں ہے، ویسے ہی پڑھتے ہیں اس ہاں اس کو پھر ایسے ہی پڑھا جائے گا، یعنی یہ ادغام نہیں ہوگا یہاں پہ. اور یہ سب میں نے بتایا ہوا ہے، آپ لوگوں کو پڑھایا ہوا ہے. صرف اب آپ کا ریویژن ہے اور آپ نے اس کو تھوڑا سا اور پکا ہو جائے گا اس طرح. ٹھیک ہے. اور ہم اس کو وہاں بھی پڑھتے رہتے ہیں، مدینہ بکس میں بار بار پڑھتے رہتے ہیں، انشاءاللہ وہاں بھی ہو جائے گا. اچھا جی، اب آپ دیکھیں مضاف. مضاف ثلاثی مجرد کے 3 ابواب سے استعمال ہوتا ہے. نصرا ینصرو مثلا دررا یدررو سے دررا یدرو. نمبر 2 ضربا یضربو مثلا فرارا یفریرو سے فرا یفرو. نمبر 3 سمع یسمعو سے مثلا مسسا یمسسو سے مسا یمسو. ٹھیک ہے. تو 3 ابواب. مضاف جو ہے ثلاثی ابھی ہم ثلاثی مجرد پڑھے، مزید فی میں نہیں گئے. ثلاثی مجرد کے 3 ابواب سے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. 3 ابواب سے کون سے ہیں؟ نصرہ، ضرب اور سمیہ. اچھی طرح ذہن میں بٹھائیں. اچھا اب آپ کو یہ جب ایک پتے کی بات بتا دیتی ہوں یہاں پہ کہ یہ آپ کا کیا ہے، مضارع ہے نا. جی تو اگر آپ کے پاس مضارع لکھا ہوا ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کون سے باب سے ہے، تو تشدید سے پہلے اگر پیش ہوگا تو باب نصرہ ہوگا. ٹھیک صحیح. ہے. اگر اس سے پہلے زیر ہے تو باب ضربہ ہوگا تشدید والے حرف سے. اس کے پر ظاہر مضارع میں تو پیش ہی ہوگا نا جی لاسٹ لیٹر پہ. اس کے پیچھے دیکھیں، اگر پیچھے والے حرف پہ مڈل لیٹر پہ جو بھی ہے، یہ فا کلمہ ہے. ٹھیک ہے. تشدید والے سے پہلے والے حرف پہ اگر آپ کا کیا ہے، ضمہ ہے تو باب نصرہ ہے، زیر ہے تو باب یہ آپ کا ضربہ ہے، اور یہ اگر زبر آ رہی ہے تو یہ باب سامیہ ہے. مسیسا، یمسسو. اگر یمسسو. اس سے پہلے تشدید لیٹر سے پہلے زبر آ رہی ہے تو باب فتحہ نہیں سمجھیں، کیونکہ یہ فتحہ سے آئے نہیں رہا. یہ 3 ابواب سے آ رہا ہے، صرف نصرہ، ضربہ اور سمیہ سے. سمع سے دا فتحہ تو نہیں ہو سکتا. پھر جی آپ کو پتہ ہے بک 5 میں آپ یہ سب پڑھ چکے ہیں کہ 3 اب میں نے بتایا تھا کہ 3 ابواب سے زیادہ آتا ہے یہ. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں اس کو، جیسے قرآن مجید کی مثالیں پڑھیں. جی. اس کے ہیں دعاد دعاد را را روٹ ورڈ ہے، اور جو ہے وہ باب نون سے. اور اس میں یہ دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. اب اس میں یضر جو ہے یہ بنا ہوا ہے. اب اور یہ یہ درو اس سے کیسے پہلے بنا ہوا ہے؟ یہ درو کیسے بنا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے. پہلے تو ہم اس کا ماضی بناتے ہیں. کیا روٹ ورڈ نکالیں گے، دعا درارا. ٹھیک ہے. اب اس سے پہلے ماضی بنانا ہے. اب ماضی میں کیا آپ کے تینوں پہ زبر ہے، کوئی آئیڈل سچویشن نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے، خود پیدا کریں گے، اس کو گرا دیں گے. اس کو سکون میں یہ سکون میں آ جائے گا، تو اس کو آپ دونوں کو مرج کر کے کیا بنا دیں گے، درہ بنا دیں گے. ایک لفظ کا سیکھ لیں گے نا، میم دال دال کا، باقیوں کا بھی ایسی بن جائے گا، یہ درہ بن جائے گا. اب یہ درو بنانا ہے تو یہ کون سے باب سے ہے؟ باب نون سے ہے. باب نون سے ہے. تو آپ دیکھ لیں پیچھے کیا ہے آپ کا، پیش ہے تو نون سے ہے. درہ یدرو، تو ید رو بنے گا نا. جی نہیں، ید بالکل. ید رو اور رو، یہ سب سے آسان مجھے تو لگتا ہے. جی اب آپ دیکھیں اس میں آئیڈل سچویشن ہے. آئیڈل سچویشن نہیں ہے، ہم نے ان دونوں کو مرج کرنا ہے اور دونوں پہ حرکت ہے. یہ آئیڈل نہیں ہے، اس کو آئیڈل بنانا ہے. پہلے اور میں والا کیا تھا، بننے اگر دیں گے. پیچھے دیکھو خالی ہے، ساکن ہے، تو اس کو پیچھے ساکن ہے تو اس ٹرانسفر کو کرو ٹرانسفر کر دیں. اور اس کو آئیڈیل سچویشن میں لاؤ، جیسے اس کو لائے ہو نا اسی طرح. جی اگر بعض دفعہ خود سے ہوتی ہے، خود سے بھی ہوتی ہے بعض دفعہ، تو وہ پھر آرام سے ہو جاتا ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو بھی اس کو زبردستی گراؤ، بناؤ اور اس کو جو ہے پیچھے ٹرانسفر کر کے کر لو. تو اب یہ اس کو مرج کر سکتے ہیں نا، پہلے جی ساکن ہے بعد میں پیش ہے، تو مرج کر بعد سکتے ہیں. تو میں یہ آپ کا یدرو بن گیا. یدرو بن گیا. تو یہ آپ کا اس طرح سے یدرو. ٹھیک ہے. اب اس را کے اس کے اندر تشدید کے اندر 2 را ہیں، ایک را پہ ساکن آ رہی ہے اور ایک پہ پیش آ رہی ہے، یدرو. چلیں آگے کیا ہے، دوسرا والا کیا ہے، وہ سمیع ہو گیا. یدو، یہ بھی اسی طرح بنے گا. اچھا اس کو بنا کے دیکھ لیتے ہیں نا، جی یہ کیسے بنا ہوا ہے. تو یہ تو آپ کا ماضی کیسے بنے گا، ماضی کیا بنے گا، تینوں پہ زبر تعاون. لگائیں اور بیچ والے کو گرا دیں، جی سکون دے دیں، اور یہ کیا بن جائے گا، تشدید دے دیں، اور یہ آپ کا بن جائے گا دا.
मादी दार। बाब। ठीक है, अब बाब देखना है कौन सा बाब है, तो यहाँ पर आपका मुजारे में पेश आ रही है, तो ये भी वही बाब है आपका, यही वाला है। तो आपका क्या बन जाएगा, यद इसको कर लेते हैं ना, या फुलू के वजन पे डालना है। जी, कुछ ज्यादा यूज नहीं होते ना तो मुश्किल होती है, या उल्लू के वजन पे डालें। अब यफ़उलु, तो क्या बन जाएगा, यद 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 उ, यद यद उ, हाँ, शुरू में जब आपने वजन सीखे थे तो कितनी मुश्किल हो रही थी, यद उ। उ। अब इसको कैसे लिखेंगे, यद ट्रांसफर उ। होगा, अभी तो आई नाइन ही लिख दें, I9 अभी तो वैसे ही लिख दें। अच्छा, यद उ। ठीक है, तो अब दो पेश अब इन्हों नहीं कर सकते मर्ज, तो हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे। ट्रांसफर कर दें। इसको यहाँ ट्रांसफर करें, इसको सुकून दें, और आपकी ये वाली शक्ल बन जाएगी। इन दोनों को मर्ज कर दें साकिन और इसको, तो ये वाली बन जाएगी और पीछे यादू बन जाएगा। बाकी भी इसी तरह करने, आप करके देखिए। ये तब्बा जो है ना, ये आपका तब्बत, ये कौन सा सीगा है, तब्बत। माजी मुअन्नस का माजी। हाँ, ताप सुकून हो ना तो उसमें क्या होता है, या तो फाइल आगे होता है या फिर अंदर ही होता है। ताप सुकून हो तो फाइल ता नहीं होती है, बल्कि अभी तक लोगों को समझ नहीं आ रही, समझा समझा के कि ये ता जो होती है ये फाइल नहीं होती है। बाकी जितने भी ता आते हैं वो फाइल होते हैं, लेकिन ये नहीं होती, ये होती है या होता है इसके अंदर तो। मुन्नस की अलामत होती है, उसमें छुपी होती है जमीर या। या ठीक है, लेकिन इसमें फाइल बाहर भी आ सकता है, तो अब बाहर फाइल आ रहा है इसका। आ रहा है ना, यदा अबी लहबिन। हाँ, असल में ये यदानी था ना। ठीक है, मुज़ाफ़र। तो ये यदानी था, तो नून इसका गिर गया क्योंकि इसको हमने मुजाफ बनाया यदा को, और अबी को मुदाफिला बनाया। और अभी जो है वो फिर आपका मुजाफ भी बन रहा है, डबल रोल कर रहा है यहाँ पे। अरबी में एक लफ्ज जो है वो दो दो रोल भी अदा कर सकता है, दो से ज्यादा नहीं करता, दो जरूर करता है। मसलन आप देखें तो ये अभी जो है दो रोल कर रहा है, इसका मुदाफिला बन रहा है यदा का, ये मुजाफ था ना तो इसका मुजाफिला बना रहा है, और फिर ये आगे फिर मुजाफिला है तो लहबियन इसका का मुजाफ मुदाफ भी बन बन रहा रहा है। लहबिन का मुज़ाफ़। है। अब इसका तर्जमा कैसे करेंगे, इधर से शुरू करेंगे। अबू लहब के दोनों हाथ, अबू लहब के दोनों हाथ। जब उर्दू में कहेंगे तो अभी लहब नहीं कहेंगे, उसको अबू लहब ही कहेंगे। लेकिन जब इसमें अरबी में कहेंगे तो अभी लहब के दोनों हाथ, यदानी है दो हाथ, टूट जाएं। तब्बा, तब्बा जो है ये आपका वही वैसे ही था, आपने बीच वाले को गिराया, सुकून दिया और ये इनको मर्ज कर दिया, आइडल सिचुएशन बना ली। बाकी हाँ, ये बतब्बा, बतब्बा क्या है, पहले मुजारे पहचाने तब जरा। अलामते मुजारे लगी है ना, तो रूट वर्ड का भी तो ता आ रहा है ना, उसको भी तो देखें ना, रूट वर्ड में भी तो ता है ना। अलामते मुजारे का तो यहाँ पे दो ता होने चाहिए थे फिर तो। ये तो अगर माजी अलाम होना बाजी। फिल माजी हाँ, ही है, ये है। तबाबा माजी का पहला सिगा। तो फिर ये तब्बा क्यों आया आगे, तब्बत यदा अबी लहब व तब। हम इसको हाँ, यहाँ पे सुकून पढ़ते हैं ना, तो ये क्यों आया, दोबारा क्यों आया, किसी को सूरा याद है, गना तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। सबको याद है, हाँ, सबको याद है, आई नो, जी लेकिन हाँ अभी याद नहीं आएगी। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना हो, तो ये व तब है, लेकिन उन्होंने तब्बा ही लिखा है आपको समझाने के लिए कि ये तब्बा जो है ना ये वाला तब्बा है। ये तो आपका तब्बत है ना, ये चौथा सीगा है और ये पहला सीगा है। पहला सिगा। आपको समझाने के लिए मिसाल दी, असली तब्बा लिखा है, वरना ये व तब है, सुकून होता है इसके ऊपर। जब आयत रुकती है, आयत खत्म होती है, तो सुकून तो लेते हैं ना हम, चाहे वह तब्बा ही क्यों ना लिखा हो, हम उसको वतब भी पढ़ेंगे ना, तब वतब। अच्छा, इसमें जो है ना वो इदगा उसका होता है, कलकला कुबरा, कल कलकला अकबर, कलकला कुबरा है, अकबर है ना, हाँ। बाजी तशदीद के उसका साथ। फाइल पे आगे भी हो सकता ना, मा अगना जो भी आगे होगा नहीं तो उससे कनेक्टेड होता है, नहीं लहब इस फेल से वतब। मा अगना फर्दर। हाँ, तो वो देखना पड़ेगा, मा इसम मौसूल भी आ रहा है ना,
जी जी, तो हो सकता तो है सले इस फेल मौसूल से के वो साथ कनेक्टेड मिलके होगा। इसका बने। वो हमें फिर मैं इसको करवाऊंगी इंशाल्लाह, छोटी सूरतों से हम अच्छा, शुरू करेंगे पहले, जी ठीक जी है। सूरह नस्र करवाऊंगी, ये करवाऊंगी, सब सूरतें कर। काफ स्वाद सा, इसमें आपका भी ये वाला है नकुसु, ये आप बना लेंगे आई थिंक, मुश्किल नहीं है, मुजारे में है ना, जैसे यकुसु बनेगा वैसे ही नकुसु भी बनेगा, उसमें कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा, फिर मन्ना, मन्ना कैसे बने वो भी इसी तरह। अब मन्ना जो है ये माजी है, ये इसकी तरह है, तब्बा की तरह, दोनों पे जबर लगाएं, और ये माजी है ना, अलामत मुजारे तो नहीं लगी, तो ये माजी बनेगा, इसको गिरा देना है, और ये दोनों को मर्ज करके मन्ना, कद मन्नल्लाहु अलैना, तहकीक एहसान किया अल्लाह ने हम पर। फिर फर्रा या फिर, अब ये कौन सा बाब है, दरबा तशदीद से, से पढ़ना, दरबा दरबा से, या फिर वो जेर आ रही है ना, अगर जबर होती तो समिया होता, जेर आ रही है तो इसका मतलब दरबा है। तो दरबा फरारा, फर्रा, और या फिर रू, या फ्री रू, या फ्री रू, तो फिर आप एक पहली वाली राह को पीछे ट्रांसफर करके ट्रांसफर के कायदे से बनाएंगे, या फिर रू बन जाएगा। अच्छा, ये है आपका समिया से, ठीक है। शामिल से। इसमें क्या है, मसना, ये माजी है, मीम सीन सीन मसना, ठीक है, मसा बन जाएगा। और तो कुछ है ही नहीं इसमें, कुछ नहीं आ रहा, बस ठीक है। अच्छा, फिर मुदाफ सुलासी मजीद फी के तमाम अबवाब से इस्तेमाल होता है, और एक अला देखिए साथ ही मुजाफ को उसका भी बता रहे हैं, सुलासी मजीद का भी बताया था, ऊपर भी बताया था उन्होंने, जब पहला कायदा हमने यूज किया था ना, उसमें उन्होंने बताया था कि आमना जो वो जो है ना, तभी फाल से, बाब फाल और इफ्तियाल का बताया था ना, उससे मजीद फी में यूज होता है वो हमजा वाला कायदा, हमजा वाला कायदा। और चेंजिंग सिर्फ इन दो में आती है, यानी हमजा की चेंजिंग किस में आती है, बाब फाल और इफ्तियाल, दो बाब बताए थे ऊपर, और यहाँ पर ये बता रहे हैं कि मुदाफ जो है सुलासी मजीद के तमाम अबवाब से इस्तेमाल होता है, लेकिन सिवाय इन दो अबवाब के। इन दोनों में ये दोनों कौन से अबवाब हैं जो हमने छोड़ दिए हैं, जिनको हमने पढ़ना ही नहीं है, ये वो है ना रुबाई वाले दोनों, तो हमारा तो इनसे वास्ता ही नहीं है इतना। ये रुबाई के हैं ना, माजी में 4 हरफ आ रहे हैं, कितने हरफ आ रहे हैं, एक जी दो, जी, रूट वर्ड में 4 हरफ आ रहे हैं, 4 आ रहे हैं, यहाँ भी रूट वर्ड में 4 हरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके हमारे 8 अबवाब में से नहीं है, ये जो मैंने 2 एक्स्ट्रा अबवाब पढ़ाए थे उनमें से है ये, तो इसकी तो फिक्र करने की जरूरत नहीं है। बाकी ये इसकी गर्दान वैसी ही होती है, दर्रा दर्रा दर्रू, पहला सीगा बना लें दर्रा से, फिर आप बनाते जाएं, फिर यदुर्रू, फिर आप देख लें कहाँ पे इसकी वो हो रही है, यहीं पे हो रही है, बस इधर ही हो रही है, यही चेंजिंग हुई है, बस और अब कोई। बाद में डिस्कस करेंगे, हाँ ज्यादा हो नहीं, गया। बस मैं यहीं पे रोक रही हूँ, मैं बता रही हूँ कि इसकी चेंजिंग जो है ना आपकी सिर्फ यहाँ पे होगी, माजी में कहाँ हुई है, माजी में भी यहाँ ही हुई है। पहले तो ये करनी चाहिए। जो आपकी टेंशन है ना, वो मैं इजी करना, खत्म करना चाहती हूँ कि खत्म हो जाए। फिर दरबा यदरिबू में भी इसी तरह से है, वो भी इसी तरह से होगी। तीनों बाब आपको पढ़ा दिए, नसरा भी पढ़ा दिया, बाब दरा भी पढ़ा दिया, और समिया भी। समिया का भी देख लेते हैं, 1 मिनट, समिया में भी देखें, ये वाला है मस्सा, और फिर इसमें क्या है, यमससु कैसे बना है, इसको बना के देखते हैं। यफ अलू के वजन पे है ना, रूट वर्ड डालें जल्दी से, जब एक चीज शुरू की है तो उसको फिनिश करके हटते हैं, यफ अलू, ठीक है। अब इसमें रूट वर्ड डालें तो ये यम ससु यम बन ससु, जाएगा, यम ससु, फिर इसी को लास्ट टाइम नेक्स्ट टाइम लेंगे यम तो ससु सही, हो जाएगा। यम ससु यफ अलू हो जाएगा। अब क्या करना है, इसको इधर ट्रांसफर करें तो ये इधर हो जाएगा, यहाँ पे सुकून आ जाएगा, इसको मर्ज कर लें, ये आपका मुजारे बन गया। माजी तो बहुत ही आसान है ना, माजी में आपने क्या करना है, मीम सीन, सीन है और मसीसा है, वो क्या है, मासीसा, तो ये आपका मासीसा इस तरह से है, तो इसको आप करेंगे, अब क्या करेंगे, इसको जबरदस्ती गिराएंगे और इसको दो, यहाँ पे सुकून आ जाएगा, इन दोनों को मर्ज करेंगे, मस्ता हो ठीक है, जाएगा। मर्ज, और ये वाला भी आ गया, तो बस ये खत्म है। बाकी गर्दान आपको बनानी आती है, ना भी बनाए तो कोई मसला नहीं, हमारा गर्दानों से कोई काम नहीं है, हमारा काम है सिर्फ कुरान के सीओं से, वो हमें पता होना चाहिए कि वो कैसे बने हुए हैं, ठीक है। और अगर उसका फिर हमने जमा, बाकी ठीक है, हो गया, बाकी ये मुद्दा वगैरह भी उसी तरह से है। इसको यहाँ से फिर नेक्स्ट वीक देख लेंगे, ठीक है, मजहूल आ गया ना अभी, इसको बाद में देख लेंगे, ठीक है।
تو اتنے کو डाइजेस्ट करें, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, और ये निकाल दें कि नहीं मुश्किल था और ये है और आएगा नहीं है और कैसे करेंगे, ये चीजें निकाल दें, खुद ही आता जाएगा सब कुछ. ठीक है, हम दो तरफ से पढ़ रहे हैं ना, वहां से भी पढ़ रहे हैं, कुछ वहां से पढ़ा तो यहाँ पे काम आ गया, कुछ यहाँ पढ़ेंगे तो वहां काम आ जाएगा. ठीक है, ओके. सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। चलिए, मेरी दिल की धड़कन मैम भी सही हो ये गई. सही हो गई मेरी मेरी. बुक में ना ये है पेज 234 से लेके 245 जो आज हमने पढ़े। अच्छा, मुझे लिखवा दें दोबारा. 234 से हम्म. 245 ये आज हमने जो पढ़ा है। ठीक है, मैंने लिख लिया. मैं इसके मुताबिक बुक भी निकालने की कोशिश करूंगी. ठीक है, जो आपने किस्सा मुझे सोन पेजेस लिखे. जी। हाँ, ये मैंने बुक को किस- गलत खोल लिया ना. सही है, ओके, ठीक है. इनके एडिशन होते हैं ना अपने अपने किताबों के, तो मेरे पास पहले जो मैं पढ़ा रही थी 4th एडिशन था, अब ये एडिशन मेरे पास शायद उससे पहले वाला आ गया, तो इसमें तरतीब डिफरेंट है. ओके, अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, जज़ाकिल्लाह खैर, वैयकुम आमीन. फी अमानिल्लाह.